नाज़रीन आदाब, उर्दू खबरों का बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर मैं हूं इनाम उल हक। आइए नजर डालते हैं पहले खास खबरों पर। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के कत्ल पर सोग, वादी भर में जुलूस। अमन अमान बरकरार रखने के लिए आज भी तमाम अजला में एहतियाती पाबंदियां जारी रहेंगी। ईरान में बढ़ती कशीदगी के दौरान कश्मीरी तलबा के वालिदैन का फौरी इनखिला का मुतालबा। भारतीय सिफारत खाने ने आर्जी मुंतकिली का अमल शुरू कर दिया। एहतियाती पाबंदियों के साए में वादी कश्मीर में आयतुल्लाह अली खामनाई के कत्ल पर सोग, तालीमी इदारे बंद, इंटरनेट रफ्तार महदूद, अहम मकामात पर सिक्योरिटी तैनात। अमेरिका इसराइल के ईरान पर हमलों के बाद मुल्क की अलर्ट। वजारत दाखिला की रियासतों को मुमकिना बदअमनी और एहतजाज से खबरदार रहने की हिदायत। पंचायती इंतखाबी फिरिस्तों की नजरसानी और शहरी बल्दियाती इदारों की हदबंदी पर आज आला सतही इजलास। रियासती इलेक्शन कमिश्नर सदारत करेंगे। मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर कश्मीर यूनिवर्सिटी के आज होने वाले तमाम इम्तिहानात मुलतवी। नई तारीखों का ऐलान बाद में किया जाएगा। अमेरिका इसराइल हमलों पर चीन का सख्त रद्दअमल। ईरान की खुद दिफाई कार्रवाई की हिमायत। मशरिक़ वस्ता में जंग के फैलाव पर आलमी तशवीश में इजाफा। और मशरिक़ वस्ता में बढ़ती जंगी कशीदगी। रूसी सदर पुतिन और इमारती सदर मोहम्मद बिन जायद का फौरी जंग बंदी पर जोर। सियासी और सिफारती अमल की बहाली का मुतालबा। वादी कश्मीर के तमाम अजला में आज यानी मंगल के रोज भी एहतियाती पाबंदियां बरकरार रहेंगी ताकि अमन अमान की सूरत हाल को मुस्तहकम रखा जा सके और किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचा जा सके। हुकाम ने मौजूदा हालात के पेश नजर ये फैसला किया है। एक आला सिक्योरिटी अफसर ने एक खबरसां एजेंसी को बताया कि वादी में अमन सुकून को यकीनी बनाने के लिए एहतियाती इक़दामात के तौर पर पाबंदियां जारी रखने का फैसला किया गया है। उन्होंने कहा कि सूरत हाल पर करीबी नजर रखी जा रही है और तमाम जरूरी इंतजामात पहले से ही नाफिज हैं ताकि किसी भी किस्म की कशीदगी को रोका जा सके। हुकाम के मुताबिक हसास मकामात पर सिक्योरिटी फोर्सेस की तैनाती अमल में लाई गई है, जबकि आला अफसरान जमीनी सतह पर सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं। उन्होंने वाज़ा किया कि अवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ और कानून की अमल दरामदी को यकीनी बनाना अवलीन तरजीह है। ईरान में तेजी से बदलती हुई सूरत हाल और बढ़ती हुई कशीदगी के बास जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ अजला में मुकीम कश्मीरी तलबा के अहल खाना शदीद इज़्तिराब और बेचैनी का शिकार हैं। वालिदैन ने मरकजी हुकूमत और जम्मू कश्मीर इंतजामिया से फौरी मुदाखलत करते हुए तेहरान और दीगर मुतासरा इलाकों में ज़ेर तालीम तलबा के हंगामी इनखिला को यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। पीर के रोज श्रीनगर के बेमिना इलाके में दर्जनों फिक्रमंद वालिदैन जमा हुए और हुकूमत हिंद से अपील की कि वो ईरान में फंसे कश्मीरी तलबा को जल्द अज जल्द महफूज वतन वापस लाने के लिए अमली इक़दामात करे। यह खबरसां एजेंसी से गुफ्तगू करते हुए वालिदैन ने मौजूदा हालात को गैर यकीनी और निहायत संगीन करार दिया और कहा कि मुसलसल हमलों और बढ़ती हुई बदअमनी की खबरों ने उनके खदशात में इजाफा कर दिया है। दूसरी जानिब ऑल इंडिया मेडिकल स्टूडेंट्स एसोसिएशन ने तस्दीक की है कि ईरान में ज़ेर तालीम भारतीय तलबा बिलखुसूस शहीद बहिश्ती यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंसेज, तेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंसेज और ईरान यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंसेज से वाबस्ता तलबा को भारतीय सिफारत खाने की निगरानी में महफूज मकामात पर आर्जी तौर पर मुंतकिल किया जा रहा है। तलबा को जारी करदा सरकारी पैगामात के मुताबिक ये मुंतकली एक आर्जी और एहतियाती इक़दाम है जिसका मकसद फौरी तौर पर उनकी सलामती को यकीनी बनाना है। उन्हें हिदायत दी गई है कि वो सिर्फ जरूरी सामान एक मुख्तसर बैग में रखें और जामा और सिफारत खाने की जानिब से जारी करदा हिदायत पर सख्ती से अमल करें। हुकाम के मुताबिक तेहरान की बड़ी जामात के तलबा को मंगल की सुबह मुकर्रर मकामात पर जमा होने की हिदायत दी गई है ताकि मुनज़्ज़म अंदाज में उन्हें महफूज इलाकों की तरफ मुंतकिल किया जा सके। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के मुबैना कत्ल के बाद वादी कश्मीर में दूसरे रोज भी सोग और एहतजाजी मुजाहिरों का सिलसिला जारी रहा, जबकि इंतजामिया की जानिब से आयद करदा एहतियाती पाबंदियों के तहत तालीमी इदारे बंद और मोबाइल इंटरनेट की रफ्तार महदूद रखी गई।
حکام نے امن امان کی صورتحال کو قابو میں رکھنے کے لیے وادی بھر میں سخت سیکیورٹی انتظامات کیے ہیں۔ ایک خبر رساں ایجنسی کے مطابق حکام نے موجودہ حالات کے پیش نظر ضلع بھر میں احتیاطی اقدامات نافذ رکھے، جن میں اسکولوں اور کالجوں کی بندش، انٹرنیٹ کی رفتار میں کمی اور بعض علاقوں میں نقل و حرکت پر قدغن شامل ہے۔ یعنی شاہدین کا کہنا ہے کہ پیر کے روز وادی کے مختلف علاقوں میں سینکڑوں افراد سڑکوں پر نکل آئے اور سوگوار جلوسوں میں شرکت کی۔ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران پر حالیہ حملوں کے بعد مرکزی وزارت داخلہ نے ملک کی تمام ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو سیکیورٹی کے حوالے سے الرٹ جاری کرتے ہوئے ممکنہ پرتشدد واقعات اور چھوٹے پیمانے پر احتجاجی مظاہروں کے خدشے سے آگاہ کیا ہے۔ حکام کے مطابق یہ ایڈوائزری ملک کے مختلف حصوں میں شیعہ برادری کی جانب سے ایرانی رہنما آیت اللہ علی خامنئی کے قتل کے خلاف جاری احتجاجی مظاہروں کے پس منظر میں جاری کی گئی ہے۔ ایک خبر رساں ایجنسی کے مطابق منسٹری آف ہوم افیئرز نے اپنی ہدایات میں کہا ہے کہ تیزی سے بدلتی بین الاقوامی صورتحال بھارت کی داخلی سلامتی پر اثر انداز ہو سکتی ہے، اس لیے تمام سیکیورٹی ایجنسیوں کو ہائی الرٹ رہنے اور حالات پر گہری نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ وزارت نے ریاستی حکومتوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ ایران کے حامی اور مخالف گروہوں کی سرگرمیوں کی کڑی نگرانی کریں تاکہ کسی بھی ممکنہ کشیدگی کو بروقت روکا جا سکے۔ جموں کشمیر میں پنچایتی راج اداروں کی انتخابی فہرستوں کی نظر ثانی اور شہری بلدیاتی اداروں کی حد بندی کے عمل کا جائزہ لینے کے لیے آج یعنی بدھ کے روز ایک اہم اعلیٰ سطحی اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ اجلاس کی صدارت ریاستی الیکشن کمشنر کریں گے اور اس میں متعلقہ اضلاع کے ڈپٹی کمشنر سمیت اعلیٰ حکام شرکت کریں گے۔ اطلاعات کے مطابق جموں کشمیر اسٹیٹ الیکشن کمیشن کے ریاستی الیکشن کمشنر کو دوپہر 2:30 بجے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے اجلاس کی صدارت کریں گے۔ اجلاس میں پنچایت انتخابی فہرست 2026 کی نظر ثانی پر تفصیلی غور و خوض کے ساتھ ساتھ شہری بلدیاتی اداروں کی حد بندی کے عمل میں پیش رفت کا جائزہ لیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں سیکریٹری دیہی ترقی و پنچایتی راج، ڈپٹی کمشنر جموں، ڈائریکٹر دیہی ترقی محکمہ جموں اور ڈائریکٹر پنچایتی راج جموں کشمیر بذات خود شرکت کریں گے، جبکہ دیگر 19 اضلاع کے تمام ڈپٹی کمشنرز اور متعلقہ افسران کو ویڈیو لنک کے ذریعے شامل ہونے کی ہدایت دی گئی ہے۔ موجودہ حالات کے باعث یونیورسٹی آف کشمیر کی انتظامیہ نے منگل 3 مارچ 2026 کو منعقد ہونے والے تمام امتحانات ملتوی کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس حوالے سے باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ یونیورسٹی کے دفتر کنٹرول امتحانات کی جانب سے جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ 3 مارچ 2026 کو ہونے والے تمام یونیورسٹی امتحانات کو تا حکم ثانی مؤخر کیا جاتا ہے۔ اعلامیہ میں واضح کیا گیا ہے کہ ملتوی شدہ امتحانات کی نئی تاریخوں کا اعلان علیحدہ طور پر کیا جائے گا۔ مشرق وسطیٰ میں امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران پر کیے گئے حملوں کے بعد عالمی سفارتی محاذ پر سرگرمیاں تیز ہو گئی ہیں۔ چین نے واضح طور پر ایران کی خود دفاعی کارروائی کی حمایت کرتے ہوئے امریکہ اور اسرائیل سے فوری طور پر فوجی کارروائیاں روکنے کا مطالبہ کیا ہے۔ چین کے وزیر خارجہ نے اپنے ایرانی ہم منصب عباس اراغچی سے ٹیلی فونک گفتگو میں کہا کہ بیجنگ ایران کے ساتھ اپنی روایتی دوستی کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور ایران کی خود مختاری، سلامتی اور علاقائی سالمیت اور قومی وقار کے دفاع کی حمایت کرتا ہے۔ چینی سرکاری نشریاتی ادارے CCTV کے حوالے سے بتایا گیا کہ وانگ یی نے زور دیا کہ امریکہ اور اسرائیل فوری طور پر اپنی فوجی کارروائیاں بند کریں اور کشیدگی کو مزید بڑھنے سے روکیں۔ مشرق وسطیٰ میں امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران کے خلاف شروع کی گئی فوجی کارروائی کے بعد خطے میں تیزی سے بگڑتی صورتحال پر عالمی سطح پر تشویش بڑھ گئی ہے۔ اسی تناظر میں روس کے صدر ولادیمیر پوتن اور متحدہ عرب امارات کے صدر محمد بن زائد کے درمیان ایک اہم ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں دونوں رہنماؤں نے فوری جنگ بندی اور سیاسی اور سفارتی عمل کی بحالی پر زور دیا ہے۔ کرملن کے جاری کردہ بیان کے مطابق گفتگو میں مشرق وسطیٰ میں پیش آنے والے غیر معمولی اور افسوسناک واقعات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا، جو ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی کارروائی اور تہران کی جوابی حملوں کے تناظر میں رونما ہوئے ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ دونوں رہنماؤں نے اس بات پر اتفاق کیا کہ حالات کو مزید بگڑنے سے روکنے کے لیے فوری جنگ بندی ناگزیر ہے اور مسئلے کا حل مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے تلاش کیا جانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔